امام حضرات ذوق شوق اور ثواب کی نیت کے ساتھ درود شریف پڑھیں۔ اللہ میرے خیال نے جتنے بھی لفظ سوچے ہیں تیرے مقام تیرے مرتبے سے چھوٹے ہیں۔ جن کو سمجھ آئی ہے وہ کہے سبحان اللہ۔ میرے خیال میں جتنے بھی لفظ سوچے ہیں تیرے مقام تیرے مرتبے سے چھوٹے ہیں۔ درود پڑھ کے کوئی درود پڑھ کے کوئی جب ابتدا نہ کرے پھر اس کو چاہیے کہ وہ ذکر مصطفیٰ نہ کرے پھر اس کو چاہیے کہ وہ ذکر مصطفیٰ نہ کرے۔ ایک کلام کے چند شعر آپ کی حسین سماعتوں کے حوالے کرنے ہیں، توجہ سے بیٹھیے گا۔ شاعر کیا لکھتا ہے؟ جدھر دیکھو محمد کے دیوانے گیت گاتے ہیں، جو دیوانہ بیٹھا ہے وہ کہے سبحان اللہ۔ جدھر دیکھو محمد کے دیوانے گیت گاتے ہیں، جدھر دیکھو محمد کے دیوانے گیت گاتے ہیں، جدھر گیت گاتے ہیں۔ در کعبہ دیارِ اولیاء پر ذکر طیبہ کا، در کعبہ دیارِ اولیاء پر ذکر طیبہ کا، تیرے تو آستانے گیت گاتے ہیں، تیرے تو آستاں کے آستانے گیت گاتے ہیں۔ درود پاک پڑھنے سے درود پاک پڑھنے سے ہوائیں رقص کرتی ہیں، معطر ہو فضا تیرے سہانے گیت گاتے ہیں۔ جدھر دیکھو محمد کے دیوانے گیت گاتے ہیں، کبھی کم کر کبھی کم کر پڑے کلمہ کبھی اغیار گرگائے، کبھی کم کر پڑے کلمہ کبھی اغیار گرگائے، یہ مت سمجھو یہ مت سمجھو کہ ایک ہم ہی دیوانے گیت گاتے ہیں۔
مت سمجھو کہ ایک ہم ہی دیوانے گیت گاتے ہیں. آخری شعر اذانوں اور نمازوں میں نبی کا تذکرہ پایا, اذانوں اور نمازوں میں نبی کا تذکرہ پایا. اگر تسبیح کرے عاشق, اگر تسبیح کرے عاشق تو دانے گیت گاتے ہیں. اگر تسبیح کرے عاشق تو دانے گیت گاتے ہیں. جدھر دیکھو محمد کے دیوانے گیت گاتے ہیں.